السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله والاه وعن عثمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي ذر عليك بتلاوة القرآن وذكر الله عز وجل فإنه ذكر لك في السماء ونور لك في الأرض أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم عزیز سامعین میں مفتی محمد زعیم پیش امام ٹور ایک جامع مسجد آپ تمام حضرات کا جو ہے اپنے اس پروگرام کے اندر استقبال کرتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمام حضرات کو جزائے خیر نصیب فرماوے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ماہ مبارک جو چل رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اس مہینے کی قدر کی توفیق نصیب فرماوے اور جو روزہ ہم نے رکھا ہے جو پچھلا گزر چکا اور جو کچھ عبادتیں ہم نے اپنے شان کے اعتبار سے اپنے طاقت کے اعتبار سے کیا ہے جو توفیق ہم نے کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام عبادتوں کو قبول فرماوے اور خصوصاً ہمارے گھروں کے اندر مستورات وغیرہ ہے جن لوگوں نے سحری کے اندر افطاری کے اندر جو ہے خدمت کیا ہے یا دوسرے مسلمانوں کی مدد کی ہے روزہ کا افطار کے اندر گروسریز وغیرہ دینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کو جزائے خیر نصیب فرماوے اور اس کے ساتھ اللہ ان کو بھی جزائے خیر نصیب فرماوے جو لوگ ہمارے اس پروگرام کو آپ حضرات تک پہنچانے کا ذریعہ بنے. محترم عزیز سامعین جیسے کل کے مذاکرے کے اندر میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان مبارک کے مہینے کے اندر قرآن پاک کو نازل فرمایا ہے اور قرآن پاک یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے مبارک زبان سے نکلی ہوئی الفاظ ہیں. تو اسی کے فضائل کے اندر میں نے آپ حضرات کے سامنے دو حدیثیں پڑھی ہیں. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث روایت نقل فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ تم میں سب سے بہترین آدمی وہ ہے, سب سے بہترین شخص وہ ہے. خیرکم دا بیسٹ امنگس یو آر دوز من تعلم القرآن وعلمہ, جو قرآن پاک کو سیکھے اور لوگوں کو سکھاوے. لرنز دا قرآن اینڈ ٹیچز اٹ ٹو آدرس, کہ دوسروں کو سکھانا یہ اللہ کے نزدیک سب سے بہترین عمل ہے. تو اس حدیث پاک کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو تین چیزیں ارشاد فرمائی ہیں. ایک تو اس دنیا کے اندر سب سے بیسٹ ایجوکیشن کون سا ہے, دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس دنیا کے اندر سب سے بہترین استاد کون ہیں, ٹیچرز کون ہیں. تیسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دنیا کے اندر سب سے بیسٹ اسٹوڈنٹ کون ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ سب سے بیسٹ ایجوکیشن اس حدیث پاک کے اندر خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ سب سے بیسٹ ایجوکیشن اس دنیا کے اندر وہ قرآن پاک کا سیکھنا ہے, قرآن پاک کا پڑھنا ہے. دوسرا فرمایا کہ سب سے بیسٹ ٹیچرز دنیا کے اندر قرآن پاک پڑھانے والے ہیں, اور تیسرا فرمایا سب سے بیسٹ جو ہے اسٹوڈنٹس اس دنیا کے اندر قرآن پاک سیکھنے والے ہیں. اسی وجہ سے امام ابو نعیم اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے اندر روایت نقل فرمایا ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, اور ایک دوسری روایت نقل فرمایا کہ جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, دونوں سے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ, اے علی, قرآن سیکھتے رہو, لوگوں کو قرآن سکھاتے رہو, اگر اسی حالت کے اندر موت آ گئی تو قبر کے اندر فرشتے تم سے ملاقات کے لیے اس طریقے سے آویں گے جیسے دنیا کے اندر ایمان والے بیت اللہ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں, کعبہ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں. کون مسلمان ایسا نہیں ہوگا جس کے دل کے اندر بیت اللہ کی محبت نہ ہو, جو یہ نہیں چاہتا ہوگا کہ میں بیت اللہ چلا جاؤں. ہر ایک مسلمان جتنا بھی بڑا گناہ گار ہو, جیسا بھی ہو, کبھی نماز نہیں پڑھتا ہوں, کبھی سجدہ نہیں کرتا ہوں, اس کے دل کے اندر بھی ارمان رہے گا, یہ امید رہے گا کاش میں کس طریقے سے اللہ کے گھر کو دیکھ لوں, کعبہ کو دیکھ لوں. تو فرمایا ابو ہریرہ, اے علی, قرآن سیکھتے سیکھتے, قرآن سکھاتے سکھاتے اگر اسی حالت کے اندر موت آ گئی تو قبر کے اندر فرشتے تم سے ملنے کے لیے کون قرآن سیکھنے والا آیا ہے, کون قرآن سکھانے والا قبر میں آیا ہے, چلو ہم اس کی زیارت کرتے ہیں, چلو ہم اس کی ملاقات کرتے ہیں. تو فرشتے ایسے آویں گے جیسے دنیا کے اندر لوگ کعبہ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو
ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ ابو ذر علیک بتلاوت القرآن، قرآن پاک کی تلاوت کو لازمی پکڑ لو، قرآن پاک کی تلاوت کو لازمی پکڑ لو، یہ عزت کی کتاب ہے، یہ کتاب پکڑ کر آج تک اللہ نے کبھی کسی کو ذلیل نہیں کیا ہے، جنہوں نے قرآن کو تھاما ہے، قرآن کے مطابق زندگی گزارا ہے، اللہ نے ہمیشہ جو ہے انہیں عزتیں دی ہے، چاہے دنیا جتنے بھی مخالفت آ جائے، رزلٹ جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک عزت ہی عزت ہوگا۔ تو فرمایا ابو ذر علیک بتلاوت القرآن، قرآن پاک کی تلاوت کو لازم پکڑ لو، فإنه ذکر لک فی السماء ونور لک فی الارض، کہ اس سے آسمانوں میں تمہارا ذکر ہوگا اور زمین میں یہ قرآن کی تلاوت تمہارے لیے نور کا ذریعہ بنے گا۔ آخری حدیث ہے امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من قرأ القرآن وعمل بما فیہ، جو قرآن پاک کو پڑھے، قرآن پاک کو پڑھے، وہ عمل بما فیہ، اور اس کے مطابق زندگی گزارے، البس والداہ تاجن یوم القیامتی، تو قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ اس پڑھنے والے کے والدین کو، پیرنٹس کو جو ایک کراؤن پہنائیں گے، ایک تاج پہنائے گا، جس کی روشنی کے بارے فرمایا ذو احسن من ذو الشمس فی بیوت الدنیا، کہ جس کی روشنی جو ہے اس کراؤن کی، اس تاج کی روشنی سورج کی روشنی پہ سے بھی زیادہ ہوگا۔ تو پڑھنے والے کے والدین کے لیے، تو میرے محترم عزیزو، ہم بھی قرآن سیکھے، ہم بھی روزانہ قرآن پڑھے، تاکہ اس کے ذریعے سے اللہ میرے ماں باپ کو یہ ثواب عطا فرماوے، اللہ میرے ماں باپ کو، اللہ جو ہے میرے ماں باپ کو یہ تاج پہناوے، اور اپنے اولادوں کو بھی پڑھاوے، تاکہ اللہ انہیں بھی نوازے اور اللہ ہمیں بھی نوازے۔ آگے فرمایا فما ظنکم بالذی عمل بهذا، کہ حضور نے فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ اس پڑھنے والے کے والدین کو یہ اجر عطا فرمائے گا، یہ مقام عطا فرمائے گا، ذرا سوچو تو صحیح، پڑھنے والوں کو اللہ کیا دے گا، پڑھنے والوں کو اللہ کیا دے گا؟ تو عرض میرے عزیزوں، خود روزانہ قرآن پاک کو پڑھے، جن کو پڑھنا آتا، جن کو پڑھنا نہیں آتا ہے ان کے لیے میں نے عرض کیا کہ ہر لائن پر شروع سے جو ہے انگلی رکھتے جائے کہ اللہ یہ تیرا کلام ہے، یہ حق ہے، سچ ہے، مجھے پڑھنا نہیں آتا، کرتے رہیں گے، کم از کم انشاءاللہ کوئی شکل ہو جائے گا اللہ کو منہ دکھانے، اور روزانہ جو ہے 2 منٹ نکال کر قرآن پاک کو سیکھے۔ رمضان اسپیشل ہے، 50% ڈسکاؤنٹ ہم دے رہے ہیں، 2 منٹ کے بجائے 1 منٹ بھی انشاءاللہ نکال کر ہم الفابیٹ سیکھ لیں گے اس رمضان کے اندر، تو انشاءاللہ ایک نہ ایک دن آئے گا کہ ہم قرآن پڑھنے والے بنیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام کو اس مہینے مبارک کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرماوے، اور زیادہ سے زیادہ عبادت اور تلاوت کرنے کی توفیق نصیب فرماوے۔ میرے محترم عزیزو، رمضان جو ہے مدتوں میں آتی ہے، عرصوں کے اندر آتی ہے، 9واں مہینہ ہے اسلامی تاریخ کے کیلنڈر کے اعتبار سے، اور بہت دیر سے یہ مہینہ آتا ہے، لیکن بہت جلد ہی ہمیں چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ تو جو وقت ملا ہے زندگی کے اندر، جو پچھڑا ہوا ہے، اللہ سے توبہ کرے، استغفار کرے، اس طریقے سے کرے کہ ہمارا 2020 کا جو روزہ ہے ایک طرف رکھا جائے، اور پچھلے زندگی بھر کے روزہ کو ایک طرف رکھا جائے، تو یہ روزہ جو ہے بڑھ جانا چاہیے ہمارا۔ تو جتنا ہو سکے ہم قرآن پاک کی تلاوت کے اندر، ذکر اور اذکار کے اندر، جو ہے نوافل کے اندر، ایک دوسرے کی خدمت کے اندر اپنے آپ کو لگائے، اللہ تبارک ہم تمام کو ان مہینوں کی قدر کی توفیق نصیب فرماوے۔ ٹھیک، انشاءاللہ۔ تو ہمارا سیکھنا سکھانے کے اندر انشاءاللہ آج جو سبق ہوگا وہ سین شین صاد ضاد، سین شین صاد ضاد، سین شین، دوبارہ سین شین صاد ضاد۔ تو دوبارہ ایک مرتبہ پیچھے سے سارا پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ۔ الف با تا سا جیم حا خا دال ذال را زام سین شین صاد ضاد، سین شین صاد ضاد۔ اگر 4 حروف کو بھی لے لیں تو انشاءاللہ 1 منٹ کے اندر ایک حرف کو اگر 10 مرتبہ پڑھیں گے تو پھر بھی 40 سیکنڈ انشاءاللہ لگے گا، 40 سیکنڈ لگے گا۔ تو انشاءاللہ 60 سیکنڈ کے اندر 4 حرف سیکھنا کوئی مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے۔ تو
تو انشاءاللہ تھوڑا تھوڑا کر کے سیکھتے رہیں گے. اللہ تبارک ہم تمام کو جو ہے قرآن پاک سیکھنے کی توفیق نصیب فرماوے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرماوے. اور اللہ تبارک آپ تمام کے ہماری ان آج کی اس روزہ کو قبول فرمائے, جو بھی کچھ کمی کو ہے اللہ معاف فرماوے اور اپنے بارگاہ الہی میں قبول فرماوے. اور افطار کے وقت ہے دعاؤں کا اہتمام کرے. اللہ تبارک جو ہے ہر روز روزے دار کی جو ایک دعا ضرور قبول فرماتے ہیں, اپنے لیے دعائیں کرے, اپنے رشتہ داروں کے لیے, مرحومین کے لیے, پورے امت مسلمہ کے لیے دعا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ عالم اسلام کی حفاظت فرماوے اور پورے دنیا کے اندر جہاں پر بھی مسلمان ہیں اللہ تبارک تعالیٰ تمام کو جو ہے عزت والی زندگی نصیب فرماوے. اور اللہ تبارک ہم تمام کو اس مہینے کی قدر کی توفیق نصیب فرما لے. انشاءاللہ ابھی دعا کریں گے, پھر دعا کے بعد جو ہے افطاری کی تیاری کرے اور دعا خود بھی کرتے رہے, ذکر کرتے رہے. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا. محترم مسجد سامعین, انشاءاللہ ہم ابھی مل کر دعا کریں گے. اگرچہ ہمارے مسجدیں جو ہے کووڈ 19 کورونا وائرس کی وجہ سے جو ہے بند ہے, یہ احتیاطی تدبیر کے اندر ہے, لیکن جو روزہ کے اندر ہم لوگ کا پریکٹس رہا وہ انشاءاللہ وہی رقم سے چلتے رہی, دعا کے اہتمام, گھروں کے اندر نمازوں کے اہتمام, تراویح کے اہتمام انشاءاللہ. تو ابھی ہم سارے مل کر جو ہے انشاءاللہ اجتماعی دعا کر لیں گے, پھر اس کے بعد جو آپ انفرادی اپنا جو دعا وغیرہ کرے اور افطاری کی تیاری کرے انشاءاللہ. اللہ تو بہت جزائے خیر نصیب فرماوے. انشاءاللہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين, يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين. يا الله ہم سب کی پورے امت مسلمہ کی تمام چھوٹی بڑی گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ تمام خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہم سارے اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں, مولا تو اس سے معافی مانگتے ہیں, اے معافی کو پسند کرنے والے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. یا اللہ تیرے ذات کے علاوہ کوئی ذات نے جو معاف کر سکے, مولا تیرے در کے علاوہ کوئی در نہیں جہاں سے معافی مل سکے, یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. یا اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں, مولا تو نے فضل فرمایا, یہ تیرا احسان ہم پر ہے کہ مولا تو نے ہمیں رمضان المبارک کا مہینہ عطا فرمایا ہے. یا اللہ ہمارے آج کے روزہ کو قبول فرما, جو بھی کچھ کمی کو تہیا اللہ معاف فرما. یا اللہ جو کچھ ہم نے اپنے طاقت کے اعتبار سے کیا ہے یا اللہ اپنے بارگاہ الہی میں قبول فرما, کرنے کے اندر کمی کو تہیا اللہ معاف فرما. یا اللہ اس مہینے کے اندر جتنے بھی تیرے وعدے ہیں روزے دار کے ساتھ وہ تمام وعدے ہمیں نصیب فرما. گھر میں ماں بہنوں کو جزائے خیر نصیب فرما. جن لوگوں نے جس بھی لائن سے افطاری کے اندر, سحری کے اندر ایک دوسرے کو مدد کیا ہے, چاہے غریبوں کو مدد کی جس بھی لائن سے کیا, تمام کو جزائے خیر نصیب فرما. یا اللہ اس رمضان مبارک کی برکت سے موجودہ جو حالات پورے دنیا کے اندر وبا آیا ہے کرونا وائرس کی, یا اللہ عافیت کا معاملہ فرما, رحم و کرم کا معاملہ فرما. یا اللہ پورے امت مسلمہ کی طرف سے استغفار کرتے ہیں, یا اللہ پورے امت کر سے معافی مانگتے ہیں. اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما. اے اللہ عافیت کا معاملہ فرما اور ہم کرم کا معاملہ فرما. یا اللہ ہم سب کی امت مسلمہ کے مرحومین کے اللہ مغفرت فرما, جو بیمار ہے اسپتالوں میں گھروں پر تمام کو شفا کامل نصیب فرما. جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا کہنا چاہتے تھے کہنے سکے دعاؤں کے متوقع ہیں, یا اللہ ان تمام کی نیک حاجتوں کو, جائز مقاصد کو پورا فرما. یا اللہ ہمارے دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ توفیق میں قبول فرما. وجزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.